औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम अलिफ लाम मीम के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान उबैद रहमान सुलेमानी। नाज़रीन और सामीन, आज रमज़ान मुबारक का आज 7वां रोज़ा है और रमज़ान बड़ी तेज़ी के साथ गुजरता जा रहा है। आज हमारे साथ ज़ारा वन के स्टूडियो से एंकर पर्सन मौजूद हैं। फ़ायज़ा खान आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। प्रोग्राम तो इन्होंने नहीं करना है, लेकिन क्योंकि रमज़ान मुबारक के वाले से हम बातचीत कर रहे हैं, तो रमज़ान मुबारक जब भी आते हैं अपनी रहमतें, बरकतें, अज़मतें साथ लेकर आता है। तो कोशिश करें कि पहला अशरा रहमत का है तो ज़्यादा से ज़्यादा रहमतें समेटने की भरपूर कोशिश करें। अस्सलाम वालेकुम, हज़ारा वन टीवी में आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। उबैद भाई कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। और रोजे कैसे जा रहे हैं? रमज़ान वैसे बाद में तो रमज़ान का वैसे भी पता नहीं चलता। इस मरतबा तो पंजाब वाले भी बड़ी खुशी के साथ रोजे रखते हुए दिखाई देते हैं। अच्छा, ये तो आप कह रहे हैं, मैं कह रही हूँ। अच्छा, बाज़ औक़ात लोग तो ऐसा कुछ भी नहीं कहते कि रमज़ान का पता नहीं चलता। लोग तो कहते हैं हमें प्यास लग रही है, हमें भूख लग रही है। और उसके अलावा अच्छा, मैं आपसे एक बात ये पूछना चाहूँगी कि आप मुझे ये बताएं कि ये जो बच्चे रोज़ा रखते हैं, छोटे छोटे बच्चे रोज़ा रख रहे होते हैं, अच्छी बात है रोज़ा रखना, बट कितने साल का बच्चा रोज़ा रखे उस पर फ़र्ज़ है? सवाल आपका बड़ा ही अहम है। छोटे छोटे बच्चे रोजा रखते हुए दिखाई देते हैं। वैसे उनकी आदत बनती है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन आज जबरदस्ती किसी पर बिला रिखवाए मैं अक्सर बात ये करता हूँ, जब छोटे बच्चे रोजा रखें सहरी जरूर करवाएं। माएँ बहनें जितनी भी सुन रही हैं या वालिदैन सुन रहे हैं, वो जरूर अपने बच्चों को सहरी साथ अगर उठ चाहते हैं जरूर करवाएं। डांटने की जरूरत नहीं है। जब जब वो सहरी आपके साथ करेंगे, एक तो उनका मामूल बनेगा। रमजान मुबारक में सहरी किसको कहते हैं जी, क्योंकि ये इस्लामी तालीमात है ना हमारी, तो बच्चे ये शुरू ही से सीखते हैं। लेकिन आपको जो सवाल है कि रोजा किस उम्र में फर्ज होता है, जब औलाद बालिग हो जाती है तो उस पर रोजा फर्ज होता है। अमूमन आजकल 12 से 14 साल आप इसको समझ लें कि इस उम्र में रोजा फर्ज हो जाता है। अच्छा, ठीक हो गया। और दूसरी बात ये कि आप मुझे खवातीन के बारे में थोड़ा सा बता दें कि जैसे देखें अब सहरी वो बना रही हैं तो अजान हो जाती है, उस टाइम भी बेचारी वो कहती हैं कि चलें हम जल्दी जल्दी मुंह में लुकमा डाल लें, तो ये इस पे भी कुछ मुझे बताएं। और दूसरा ये कि जब वो अफ्तारी बना रही होती हैं और अजान हो रही होती है और वो बेचारी चूल्हे पे खड़ी होती हैं, तो इसमें रोजा मकरूह होता है या नहीं होता? आपका सवाल ये भी बड़े अहम है। खवातीन के अक्सर छोटे छोटे मसले लगे ही रहते हैं। वो कामों में देखिए उलझी हुई होती है ना। सवाल किया आपने, खवातीन के वैसे भी मसले मसाइल काफी देखने को मिलते रहते हैं, लेकिन रमजान मुबारक में अक्सर जब हम भी घर में होते हैं तो ये कहते हैं कि वक्त पर आकर रोजा अफ्तार करें, क्योंकि वक्त पर अफ्तार करना इसमें बड़ी फजीलत भी है, सुन्नत भी है और बेहतरी भी है। खवातीन बेचारियाँ पूरा दिन थकावट के साथ साथ इस तरह जब शाम के औकात में अफ्तारी के वक्त में भी इस तरह करती हैं तो बड़ा दुख भी होता है, क्योंकि बड़ी बात यह है ना फ़ायज़ा कि रमज़ान मुबारक में दुआएं कबूलियत के लम्हात होते हैं, और ख़ासकर जिस वक्त अफ्तारी का वक्त होता है सारा कुछ आपके सामने पड़ा होता है, इसके बावजूद आप कुछ खा पी नहीं रहे होते फ़कत इस वजह से कि अल्लाह हमें देख रहा है। वक्त से पहले रोज़ा इसलिए नहीं खोलते कि कहीं हमारा रोज़ा ज़ाया ना हो जाए। तो कोशिश करें कि जितना मुमकिन हो सके अफ्तारी वक्त पर करनी चाहिए। लेकिन इसमें एक चीज़ मैं वाज़ेह कर दूँ, जितने हमारे नाजरीन हैं, सामीन हैं, वो ये है कि सहाबा कराम का ये भी मामूल देखने को मिलता है कि आप फ़र्ज़ नमाज अदा करके उसके बाद भी रोज़ा खोलते थे। लेकिन इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तालीमात हैं वो मैं आपके सामने रखता हूँ कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब भी आप रोज़ा अफ्तार करें तो जैसे ही वक्त हो जाए रोज़ा अफ्तार कर लें। अब ये बात नहीं है कि आप क्योंकि यहूदी जो है उनका तरीक़ाकार ये हुआ करता है कि वो आसमान पर सितारे देकर वो इस तरह अफ्तार किया करते थे। उनका भी अपने मज़हब में इस तरह का रोज़ा अच्छा रोज़ा बिल्कुल होता है, सही हो गया। वो इस तरह करते हैं, तारे देकर करते हैं। लेकिन हमारे लिए ये हुक्म है कि रोज़ा जल्द जल्द अफ्तार किया जाए। और इसमें एक बात ये भी है कि अफ्तार करने के बाद खाना अक्सर लोगों के सामने रखा होता है, क्योंकि हाथ साफ नहीं होते, कई बेचारे नमाज के लिए भाग रहे होते हैं, कई कुली करने के लिए। मसाजिद के अंदर भी यही होता है, घरों के अंदर भी यही होता है। लोग कहते हैं कि नमाज हमारी रह जाती है। तो मैं नाजरीन को ये मैसेज ज़रूर देना चाहूँगा कि मगरिब की नमाज का जो वक्त है कम से कम 1.25 घंटा 1 घंटा 15 मिनट ज़रूर होते हैं। आपकी नमाज मकरूह किसी सूरत में नहीं होती। आप आराम के साथ अगर घर के अंदर आप हैं, आराम के साथ आप खाना भी खा सकती हैं, बर्तन भी समेट सकती हैं, सारा कुछ करके आप नमाज अदा कर सकती हैं। अच्छा, मेरी बात सुने, जैसे कि आपने बोला है मसाजिद, तो ये यहाँ पे आपने देखा है ना कि एक दफ़ा मतलब पहले अजान हो गई है, उसकी थोड़ी देर बाद फिर अजान हो रही होती है, तो आप नमाज के बारे में क्या बोलेंगे कि नमाज जो पहली अजान होती है उस पर हम अदा कर लें?
ہاں بالکل، نماز کا کیونکہ نماز کا وقت جب داخل ہوتے ہیں تب ہی اذان دی جاتی ہے. اور نہیں اکثر ہوتا ہے نا، اکثر مسجد میں اس طرح سے ہوتا ہے کہ ہاں مساجد تو بہت زیادہ اذانی ہو رہی ہوتی ہے، لیکن جس وقت وقت داخل ہو جائے، اذان ہو جائے، پہلی اذان پر ہی آپ نماز ادا کر سکتے ہیں. لیکن کیونکہ اسپیکروں کا دور ہے، ہر جگہ پر اسپیکر لگے ہوتے ہیں تو اکثر لوگ ڈسٹرب بھی ہو جاتے ہیں. آگے پیچھے اذان ہو رہی ہوتی ہے نا، اذان ہو رہی ہوتی ہے، تو نماز کے دوران اگر آپ کو بھولنے کے خدشات ہیں تو کوشش کریں تھوڑی دیر رک کر پڑھ لیں، کوئی ممانعت نہیں ہے اس میں. ٹھیک ہو گیا، صحیح ہو گیا. اچھا آپ نے دیکھا ہے رمضان میں زیادہ تر جو ہے بیکاری بہت زیادہ ہوتے جا رہی ہیں، جی جی بہت ہی زیادہ ہوتے جا رہے ہیں، تو اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے کہ کیا ہونا چاہیے؟ دیکھیں یہ مانگنے والا سلسلہ تو ہونا ہی نہیں چاہیے. کوشش کرنی چاہیے، یہ ہماری ریاست کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ لوگوں کو اس طرح کے موقع فراہم کریں تاکہ ان کو روزگار ہی مل سکے، بہترین لوگ عزت دار زندگی گزار سکیں. لیکن ہمارے معاشرے نے لوگوں کو بیکاری بنا دیا. آپ دیکھیں کوئی 12,000 روپے کے چکر میں پورا دن سڑکوں پر ذلیل ہوتا ہوا دکھائی دیتا ہے. بالکل ایسا ہی لوگوں کی عادت بن چکی ہے. لوگ محنت مزدوری کرنا چھوڑ کر ان چکروں میں پڑ گئے. ہمارا بنزین انکم سپورٹ پروگرام میں نام شامل ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ جب اس طرح کی حکومتیں ہوں گی، اس طرح کے کارنامے انجام دیں گی کہ آپ کو منگتا بنا دیں گی، تو یہ میرے خیال میں پوری عوام پر اس کا اثر پڑتا ہے. تو میں اکثر دیکھتا ہوں مساجد کے اندر دیکھیں وہاں پر بچیاں باہر کھڑی ہوتی ہیں، بالکل مانگ رہی ہوتی ہیں، بالکل ایسا ہی ہے. روتا بھی ہے کہ اس طرح نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں ان کی پڑھنے کی ایج ہے نا، تو وہ اس میں مانگ رہی ہوتی ہیں. یہی بات ہے، چھوٹے چھوٹے بچے مانگ رہے ہوتے ہیں جو ان کی پڑھنے کی ایج ہے، مطلب اپنے ماں باپ کو ساتھ میں پکڑ کے چلنے کی ایج ہے، تو وہ اس میں یہ چیزیں سب کچھ کر رہے ہوتے ہیں. تو وہ ان کا فیوچر پھر کیا ہوگا؟ اور اسی لیے اسلام ہماری معاملے میں رہنمائی کرتا ہے کہ آپ کے جو بچے ہیں ان کی بہترین تعلیم و تربیت کا آپ خیال رکھیں. وہ تبھی ہوگا جب آپ کچھ اس طرح کا فرق ضرور رکھیں اس میں، تاکہ آپ اپنے بچوں کی بہترین انداز میں پرورش بھی کر سکیں، ان کا رہن سہن اور ان کے کھانے پینے کے معاملات کو آسانی کے ساتھ پورا کر سکیں. یہ نہیں ہے کہ حد سے زیادہ بچے ہوں اور پھر آپ ان کی تعلیم و تربیت کا خیال نہ رکھ سکیں اور پھر آپ کے گھر میں فاقے بھی آ جائیں. رزق کا مالک بے شک اللہ ہے، لیکن اس کو اس طرح نہیں لینا چاہیے جس طرح ہم لے لیتے ہیں. تو کوشش کرنی چاہیے کہ رزق کی تلاش کے لیے گھر سے نکلنی بھی چاہیے اور رزق حلال کے لیے کوشش کرنی. اور ویسے بھی کہا گیا ہے نا القاسم و حبیب اللہ، کہ جو محنت کش ہیں، جو محنت کرنے والے لوگ ہیں، رزق حلال تلاش کرتے ہیں، وہ اللہ کے دوست ہیں. بالکل یہی بات ہے. اور اچھا مجھے یہ بتائیں کہ دیکھیں رمضان ہے نا، تو جو لوگ نشہ کرتے ہیں رمضان میں تو ان کا کیا ہونا چاہیے؟ اچھا آپ نے دیکھا ہے کہ آج کل بہت لڑکے تو بڑی بات ہے، چھوٹے چھوٹے بچے نشہ کر رہے ہوتے ہیں. مطلب کہ 9-10 کے جو ہیں وہ اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ بھی نشہ کر رہے ہوتے ہیں، تو اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ آپ دیکھیں اس میں ہمارا انتظامیہ کا میں سمجھتا ہوں بہت بڑا کردار ہے. خاص کر جتنی ہماری دکانیں ہیں ان پر چھوٹے بچوں کو سگریٹ کیوں دیے جاتے ہیں؟ بچوں کو جب آپ سگریٹ دیں گے آٹومیٹیکلی وہ ان کے عادی بن جائیں گے. اور ایک چیز اس میں یہ ضرور ایڈ کرنا چاہوں گا کہ جتنے والدین ہیں وہ اپنے بچوں سے اس طرح کی نسوار ہو گیا، سگریٹ ہو گیا، ایسی چیزیں نہ منگوائیں. وہ بچے راستے میں آتے آتے بھی اپنی عادت کو بنا لیتے ہیں کہ اگر ابا جان اس چیز کو استعمال کر رہے ہیں تو یقیناً کوئی اچھی چیز ہوگی. لیکن انتظامیہ کردار کی اگر ہم بات کریں تو ابتداء میں آپ دیکھیں جتنے گراؤنڈز تھے رمضان سے پہلے بھی وہ سارے کے سارے بند ہیں، اب بھی بند ہیں. تو ہمارے جتنے نوجوان ہیں وہ جا کر ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں، بچے ایسے جگہ پر جا کر بیٹھ جاتے ہیں جہاں پر لوگ یہی کچھ کر رہے ہوتے ہیں، غلط محفلیں ہو رہی ہوتی ہیں. بالکل. تو اس لیے بڑی احتیاط کرنی چاہیے. اور خاص طور پر رمضان المبارک میں جتنے لوگ یہ نشے وغیرہ کرتے ہیں تو ان کا روزہ بھی اکثر میں سمجھتا ہوں کہتے ہیں گرم ہو جاتا ہے. ہاں ہو جاتا ہے، بالکل ایسے ہی ہو جاتا ہے. اچھا میں نے خود ایسے دیکھا ہے کہ ہو جاتا ہے ایسے لوگوں کا روزہ بالکل گرم ہو جاتا ہے، روڈ پہ نکل کے ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی جھگڑا کر رہے ہوتے ہیں. تو اس لیے آپ کا جو روزہ ہے وہ آپ ہی کے لیے ہے، کسی کے لیے آپ روزہ نہ رکھیں، اللہ کی رضا کے لیے روزہ رکھیں. آپ اگر اپنے گھر میں کسی کو گالی دیتے ہیں، کسی کو تنگ کرتے ہیں یا راستے میں کسی کو پریشان کرتے ہیں تو اس پر سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میرے سامنے ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے ارشاد فرمایا جو کہ رمضان المبارک کا روزہ رکھے اور وہ لغویات کو ترک نہ کرے، جھوٹ کو نہ چھوڑے اور اسی طرح اس کے معاملات ہوں تو اس کا بھوکا پیاسا رہنے کی اللہ کو کوئی حاجت نہیں ہے. تو اس لیے اگر آپ روزہ رکھتے ہیں تو اللہ کی رضا کے لیے رکھیں. آپ کا لڑائی کرنے سے، جھگڑا کرنے سے شیطان قید ہوتے ہیں، اس کے باوجود لوگ لڑائیاں کر رہے ہوتے ہیں. بالکل. اور دیکھیں اس میں عبادت بھی کرنی چاہیے نا، منہ بند کر کے تو بندہ روزہ نہ رکھے نا. تو اس بارے میں آپ کیا بولیں گے کہ عبادت کیسے کرے؟ وہ
عبادت کی جہاں تک بات ہے، رمضان مبارک جیسے ہی اس کا آغاز ہو جاتا ہے تو مساجد کے اندر آپ دیکھیں بڑی رش دیکھنے کو ملتی ہے، اور اسی طرح جب عید گزر جاتی ہے تو اس کے بعد مساجد کا وہی حال ہو جاتا ہے، بالکل کم ہو جاتی ہے رش۔ حالانکہ ہمارا اسلام جو ہے دیکھیں قرآن مجید فرقان حمید میں نماز کا جو حکم ہے وہ 750 مرتبہ آئے ہیں، 750 مرتبہ کہا نماز کو قائم کریں، نماز قائم کرنے کا حکم دیا، اور قائم کرنے کا مقصد یہ پڑھنے کے اس لیے نہیں کہا نا، قائم کرنے کا کہا ہے اب آپ نماز پڑھ رہے ہیں، پورا مہینہ آپ نمازیں پڑھتے ہیں، تہجد پڑھتے ہیں، سارا کچھ کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود جب رمضان ختم ہو جاتا ہے تو پھر آپ کے پرانے معاملات شروع ہو جاتے ہیں، تو نماز قائم کرنے کا حکم اس لیے دیا کہ آپ نماز کو قائم کریں تاکہ رمضان کے بعد بھی آپ اس طرح اپنی زندگی میں مطلب یہ پڑھتے رہے پابندی سے۔ اچھا عبید بھائی، پروگرام کا ٹائم تو آپ کو پتہ ہے ختم ہو چکا ہے، تو ابھی ہم اپنے لوگوں سے بھی اجازت لیتے ہیں۔ تو اچھا جی، یہ پروگرام کا ٹائم ختم ہو چکا ہے، عبید الرحمن سلیمانی صاحب کو اور مجھے فائزہ خان کو دیجیے اجازت، اپنے اگلے پروگرام میں ہم آپ سے ملتے ہیں، تو ہماری طرف سے اللہ حافظ، السلام علیکم۔ السلام علیکم۔